ऑल आई होप यू आर ग्रेट। अक्सर पेरेंट्स पूछते हैं सर कि हम अपने बच्चों को इंग्लिश मीडियम में पढ़ाएं या उर्दू मीडियम में पढ़ाएं। ये डिबेट चलती है मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन के नाम से। मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन, मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन का क्या मतलब है कि जिस मीडियम में आपने बच्चे को इंस्ट्रक्ट करना है, नॉलेज देना है, उसको इन्फॉर्मेशन देनी है, उसको इंस्ट्रक्शन देनी है, वो मीडियम कौन सा होना चाहिए? उर्दू होना चाहिए या इंग्लिश होना चाहिए? ये आसान लफ्ज़ों में मैंने आपको बता दिया। अच्छा, इस पे साइंस क्या कहती है, जो लिंग्विस्ट्स हैं वो क्या कहते हैं, और डिफरेंट एजुकेशनिस्ट इसके बारे में क्या कहते हैं, आज मैं आपके सामने ये सारी चीज़ें अर्ज़ करूँगा। बेसिकली जो बच्चे का इब्तदाई एज होती है, जिसमें बच्चा अभी परवान चढ़ रहा होता है, तो कहा गया कि हदीस में आता है कि बच्चे की जो पहली दरसगाह है वो माँ की गोद है। तो उसकी माँ जो ज़ुबान बोलती है वो उस ज़ुबान में बच्चे को चीज़ें बताती है। बच्चा क्वेश्चन करता है, मामा ये आसमान क्या है, ये सितारे क्या हैं, ये पहाड़ क्या है, इस तरह के सवालात करता है, वो एक्सप्लोर कर रहा होता है चीज़ों को। लेकिन हमारे पेरेंट्स क्या करते हैं, वो बच्चों को भेज देते हैं इंग्लिश मीडियम स्कूल्स में। जब बच्चा इंग्लिश मीडियम स्कूल्स में जाता है, वो वहाँ पे उसको एक इंग्लिश का एक सारा माहौल मिल जाता है। उसकी थिंकिंग डिस्टर्ब होती है थोड़ी सी, कैसे, बल्कि थोड़ी नहीं बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब होती है। उसको कहा जाता है कि आपने इंग्लिश में कोशिश करें, सोचें, इंग्लिश में जवाब दें, इंग्लिश में सारे काम करें। जो चीज़ वो ज़्यादा सोच सकता था, जो चीज़ वो एक्स्ट्रा टाइम में अपनी माँ से भी डिस्कस कर सकता था, उसको वो अपॉर्चुनिटी थोड़ी सी मिस हो गई। उसको रट्टा लगाने पे लगा दिया कि तुमने ये लाइनें याद करनी। मैं आपको रियल एग्जांपल देने लगा हूँ। एक बच्चा मेरे पास पढ़ता है, 2 क्लास का बच्चा, बड़ी अच्छी इंग्लिश है उसकी, इवन बीए के लेवल से बात कर लेते हैं इंग्लिश में हर टॉपिक पे। तब आप उससे बात करें, वो क्वेश्चन आंसर भी कर सकता है। वो बच्चा मेरे पास आया, सबक सुना रहा था मुझे। क्वेश्चन ये था कि जो पुल होते हैं, ब्रिजेस, ये वुड की बजाय स्टील के क्यों बने होते हैं? उसने मुझे सारा क्वेश्चन सुना दिया। मैंने कहा, बच्चे इसका मतलब समझाओ कि इसका मतलब क्या है, मुझे आम लफ्ज़ों में समझाओ। कहता सर मुझे मतलब नहीं पता इसका। तो मैंने उसको बताया, मैंने कहा बच्चे ये लिखा हुआ है कि स्टील के इसलिए बनाए जाते हैं क्योंकि स्टील ज़रा मजबूत होता है और ये टूटता नहीं है, और जो वुड है वो टूट सकती है। इतना खुश हुआ इस बात को जान के, अपने दोस्तों को बताना शुरू हो गया। कहता कि वो ये देखो जी, स्टील के पता क्यों बनते हैं पुल? इसलिए बनते हैं कि टूट ना जाए, मजबूत हों, ये वो। अब उसको ये कॉन्सेप्ट जब क्लियर हुआ तो उसको खुशी हुई। तो 1 साल तक उसका वो कॉन्सेप्ट ही क्लियर नहीं था। तसव्वुर करें अगर 2 क्लास के स्टार्ट में उसका ये कॉन्सेप्ट टीचर क्लियर करवा देती। अब टीचर्स का भी प्रॉब्लम है, वो ट्रांसलेशन मेथड यूज़ करें इंग्लिश मीडियम के लिए या उसको कॉन्सेप्ट दें, वो टीचर्स मिस कर देते हैं ये चीज़। वो कहते हैं बस रट्टा लगाई जो लाइन को। अगर वो उसको बचपन में 2 क्लास के स्टार्ट में पता चल जाता है कि इसका मतलब क्या है, तो आप देखें कि उसने घर में सोचना था कि ये दरवाज़ा लोहे का क्यों बना है, ये लकड़ी का क्यों बना है, ये स्टील का क्यों बना है। उसने ऑब्ज़र्व करना था कि कौन सी चीज़ लकड़ी की बनी है, कौन सी चीज़ स्टील की बनी है। यानी कि उसकी थिंकिंग डेवलप होनी थी। अब क्वेश्चन ये पैदा होता है कि पेरेंट्स कहते हैं कि अगर बच्चा जो है वो छोटी क्लास में वो चला जाएगा उसमें इंग्लिश मीडियम में, तो उसको इंग्लिश लैंग्वेज आ जाएगी। ये क्वेश्चन आता है। जो इब्तदाई 5-6 साल होते हैं बच्चे के, उसकी लैंग्वेज की बजाय उसकी थिंकिंग पे काम करने के होते हैं। और जो थिंकिंग होती है वो मादरी ज़ुबान में ज़्यादा अच्छी होती है। लैंग्वेज के लिए जो बेस्ट एज है, जो लिंग्विस्ट्स कहते हैं, लिसानियात के जो माहिर हैं, वो कहते हैं कि टीनेजर्स ज़्यादा जल्दी सेकंड लैंग्वेज सीखते हैं। जो फर्स्ट लैंग्वेज की एज है वो इब्तदाई एज होती है, मतलब 2.5 से 5 साल के दरमियान बच्चा मैक्सिमम वोकेबलरी, मैक्सिमम सेंटेंसेस सीख जाता है। और जो सेकंड लैंग्वेज होती है, वो सेकंड लैंग्वेज के लिए जो बेस्ट एज है वो तकरीबन 9-10 के बाद स्टार्ट होती है। और लैंग्वेज जो है वो किसी भी उम्र के हिस्से में सीखी जा सकती है। बेशक स्पीड थोड़ी स्लो हो जाती है, जो बुज़ुर्ग हैं उनको ज़रा स्लोली लैंग्वेज आती है, बच्चा तेज़ी से सीख जाता है। वो बच्चा जो टीनेजर हो, तो ये मैं इसको सम अप थोड़ा करता हूँ कि अगर हम बच्चे को मादरी ज़ुबान में पढ़ा दें, पूरे पाकिस्तान में ये सिस्टम होना चाहिए कि मादरी ज़ुबान में अगर हम उसको सिलेबस पढ़ा दें 5वीं तक, 5वीं के बाद उसको हम 6 माह का एक लैंग्वेज कोर्स करवा दें इंग्लिश का, तो उसके बाद उसकी लैंग्वेज डेवलप हो जाए। 3 माह की छुट्टियाँ भी तो होती हैं ना, तो 6 माह में उसको लैंग्वेज आ जाती है। आई हैव एक्सपीरियंस्ड ऑल दिस थिंग। अब उसमें लैंग्वेज उसको आ गई, तो लैंग्वेज का भी मसला हो गया और जो कॉन्सेप्ट्स उसके थे वो भी ठीक हो गए। अब जितने तरक्की याफ्ता ममालिक हैं वो
میں تو صرف پرائمری تک کہہ رہا ہوں نا کہ بچے کو پرائمری تک آپ مادری زبان میں تعلیم دے دیں. جو جتنے ترقی یافتہ ممالک ہیں, اگر عام لفظوں میں کہوں, وہ میٹرک یا پی ایچ ڈی تک اپنی زبان میں تعلیم دیتے ہیں. چائنا کے لوگ ہیں, وہ اچھی بھلی گاڑی جو ہے نا ایک عام بندے کو سمجھ ہوتی ہے کہ یہ کیسے بنتی ہے, اندر اس کے کیا فلسفے ہوتے ہیں. ہمارا جو طبقہ جو انگلش میڈیم ہے, وہ ذرا سی لائن کا میننگ سمجھ نہ آیا, فریز سمجھ نہ آئی, وہ سارا کا سارا کانسیپٹ مس کر جاتا ہے. تو ہم جس ماحول میں رہ رہے ہیں, ہمیں اس ماحول کے اکارڈنگلی چلنا چاہیے. اب تو اس پہ ڈیبیٹس ہو رہی ہیں, حتیٰ کہ میں ریسنٹلی ایک فیچر پڑھ رہا تھا کہ اس میں بتایا گیا کہ اب صوبوں کو یہ خود مختاری دی جائے گی کہ وہ کسی بھی زبان کا انتخاب کر سکتے ہیں. مطلب جو ہیں خیبر پختونخوا والے, وہ پشتوں میں کتابیں لگا سکتے ہیں, لگائیں, پشتوں میں لگائیں, تاکہ بچے کو جو ہے وہ سمجھ آئے. اچھا, ایک اور کویسچن اب پیدا ہوتا ہے کہ یہ انگلش میڈیم کی طرف لوگ کیوں بھاگتے ہیں, اور اس سے پاکستانی بڑا پیسہ بھی ضائع کر رہے ہیں اپنا. کیونکہ انگلش میڈیم کو پڑھانے والے اساتذہ فیس بھی زیادہ لیتے ہیں, ان کے سکولز بھی مہنگے ہوتے ہیں, تو وہ بچہ اس طرف لگتا ہے, تو پھر اس کو پیرنٹس کو بڑا پیسہ بھی اس کے لیے خرچ کرنا پڑتا ہے. اب یہ کیوں ڈسکریمنیشن ہوئی ہے؟ کیونکہ جو انگلش میڈیم کا پڑھا ہوا طبقہ ہے, اس کے لیے جابس اچھی ہوتی ہیں. وہ دیکھتے ہیں کہ جی فلانے اسکول سے پڑھ کے آیا, فلانے انسٹیٹیوٹ سے پڑھ کے آیا, تو اس کو ہم ایک بیٹر اپرچونٹی دیں گے. لیکن میرا تھوڑا سا پوائنٹ آف ویو ڈیفرنٹ ہے. اگر آپ لینگویج کی بیس پہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ لینگویج اگر اس کو آتی ہے تو وہ پھر اس وجہ سے اس کو اچھی جاب ملے گی, تو لینگویج تو بعد میں بھی سکھائی جا سکتی ہے. اگر لینگویج آتی ہے اور پیچھے بیک اپ پہ کانسیپٹ ہی نہ ہو بتانے کے لیے, تو پھر بچہ کیا کرے گا؟ تو یہ چیز ہے کہ آپ 5ویں تک بچے کو مادری زبان میں تعلیم دیں, اس کے بعد آپ 6ٹھی میں جو ہے اس کو بے شک انگلش میڈیم میں ڈال دیں, تاکہ 9th 3 سال جو ہوتے ہیں 9th تک آنے میں, 3 سال میں وہ انگلش کے ٹیکسٹ کو بھی سمجھے. جب انگلش کے ٹیکسٹ کو سمجھے گا, اس کی کنسٹرکشن کو سمجھے گا, یہ اس کے لیے ایزی ٹائم ہوگا. اب بالکل نیو بورن بیبی ہے, اب نیو بورن بیبی کو تو ٹیچر ٹرانسلیٹ کر کے دے رہی ہوتی ہے, تو وہ ڈبل اس کے اوپر برڈن پڑ جاتا ہے. ایک تو انگلش کی ریڈنگ کا, دوسرا اس کے ترجمے کا. تو ترجمے کو ٹیچر پھر جو ہے وہ جان چھڑواتے ہیں اسے. دوسرا جو میڈیم آف انسٹرکشن کے حوالے سے ہے بات, کہ جو ہمارا بیشتر سکولز ہیں وہ کتابیں سارا کچھ انگلش میڈیم میں ہوتا ہے ان کا, لیکن کتابیں پڑھاتے نہیں ہیں, ٹیکسٹ بک ریڈنگ نہیں کرواتے. اب ٹیکسٹ بک ریڈنگ اتنی امپورٹنٹ ہے کہ آپ امیجن نہیں کر سکتے کہ پی ایچ ڈی اسکالرس, ایم فل اسکالرس مل کے اس طرح کی کتابوں کو تعمیر کرتے ہیں. لیکن انہی کتابوں سے ہیلپ لے کے اسکول کا جو ہوتا ہے, جس کو ہم ٹائپسٹ کہہ سکتے ہیں, یا اسکول کا ایک سٹاف ہوتا ہے, وہ وہاں سے ایک نکالتا ہے اور اس کا ایک سلیبس بنا دیتا ہے. اب سلیبس جب بنتا ہے تو سلیبس بچہ پڑھتا ہے, سلیبس میں نہ کوئی پکچر ہوتی ہے, سلیبس ایک تھیسس فارم میں ہوتا ہے, جس طرح کہ پی ایچ ڈی کا کوئی یا ایم فل کا بندہ ایک تھیسس پڑھ رہا ہوتا ہے وداؤٹ پکچرز, کوئی پکچرز نہیں ہوتی, وہ مائنڈ میں پکچرز بنا رہا ہوتا ہے. اب وہی جو تھیسس فارمیٹ کا ایک سلیبس ہوتا ہے, وہ جب بچے کو دے دیا جاتا ہے, تو بچے کے ساتھ پرابلم کیا ہوتی ہے کہ اس کی تھنکنگ تباہ ہوتی ہے. اس کو پکچرز نہیں آتی اس کے سامنے, وہ چیزوں کو ویژولائز نہیں کر سکتا. کتاب کا ٹیکسٹ مختلف طرح سے ہوتا ہے, چھوٹے چھوٹے پیراگرافس, باکسز, پھر پکچرز, پھر دوسری انٹرسٹنگ انفارمیشنز, ایک اسلوب ہوتا ہے کتاب کا ڈفرینٹ. تو یہ چیز امپورٹنٹ ہے. دوسرا ایک اہم بات یہ بھی ہے کہ جب بچہ جس زبان میں پڑھ رہا ہوتا ہے, وہ زبان اس کا جو ہے وہ اس کا حصہ بنتی ہے اس کی باڈی کا. کہا جاتا ہے کہ لینگویج از اے بیہیویئر, جو لینگویج ہے وہ بیہیویئر ہے. اب بیہیویئر کیسے ہے کہ جو عربی زبان پڑھنے والے لوگ ہیں ہمارے, عرب جو ہیں, اب ان کے اندر جو بانک پن ہے, ان کے اندر جو تھوڑا سا غرور آتا ہے, وہ ان کے عربی لٹریچر کی وجہ سے بھی ہے. مثلا عربی کی ایک عبارت ہے, اس میں کہتا ہے کہ معد نے یہ بات جان لی کہ جب ان کے ہاں بچہ پیدا ہوتا ہے تو بڑے بڑے سردار آ کے اس کو سجدہ کرتے ہیں. اب جب ان کا بچہ اس طرح کا لٹریچر پڑھتا ہے تو اس میں وہ ایک بانک پن آتا ہے, اس میں ایک وہ شوخی سی آتی ہے. اردو ایک بڑی تحمل مزاجی والی زبان بھی ہے, اور اس میں موٹیویشن بھی بڑا زیادہ ہے. مثلا اقبال کی شاعری آپ کو بوسٹ کرتی ہے. تو یہ اردو میں جب آپ پڑھتے ہیں سلیبس, تو بچے کی ایک نشو نما ہوتی ہے, وہ ایک اپنی مادری زبان میں اس میں ایک ادب بھی آتا ہے. جیسے اردو کی ایک لائن ہے کہ حضور تشریف لائیے, تو یہ اس طرح کی لائنز جب بچہ سارا دن وہ کتابوں سے اس کے اندر لینگویج آ رہی ہوتی ہے, وہ لینگویج اس کے جسم کا حصہ بن رہی ہوتی ہے, اس کے بیہیویئر کا حصہ بن رہی ہوتی ہے. تو جب انگلش پڑھ رہا ہوتا ہے تو انگلش میں چونکہ وہ ایک نئی زبان ہے, اس کے بارے میں وہ اتنا جانتا نہیں ہے, اس کے پریگمیٹکس کا نہیں پتہ اس کو, اس کے سیمینٹکس کا نہیں پتہ, اس کی اندر کی ڈیپتھ کا نہیں پتہ,
سارا دن اس کے گھر والے یوز نہیں کرتے وہ لینگویج، تو وہ لینگویج جو انگلش ہوتی ہے اس کا بیہیویئر کا حصہ نہیں بن سکتی، بلکہ وہ رٹا لگتا ہے اور بچہ ایک مشینری کی طرح کی زندگی گزار رہا ہوتا ہے، وہ ایک مشین بن رہا ہوتا ہے جس کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ میں 5 سال تک میں نے پیچھے کیا پڑھا ہے، کانسیپٹس نہیں ہوتے. تو یہ بڑی پرابلم ہے. تو آپ بچوں کو ان کو ایک سوچ دیں، ان کو ایک تھنکنگ دیں، ان کو یہ اب اٹس یور ڈیوٹی، یہ آپ کی ڈیوٹی ہے. وہ تو اسکول میں تو بچہ جاتا ہے تو آپ بالکل لاپرواہ نہ ہو جائیں کہ آپ کا بچہ اسکول میں چلا گیا، اب اسکول کے حوالے ہے. آپ کو ایک انٹرسٹنگ بات بھی بتاتا ہوں کہ یہ بچے کو کتابوں سے ہٹا کے سلیبس کی طرف کیوں لگایا جاتا ہے. دیکھیں اگر ایک سلیبس 500 روپے کا بکتا ہے، جسٹ کتنے کا؟ 500. 500 کا بکا ہے. اب 500 کا اگر ایک سلیبس بک رہا ہے اور اس کو 1000 بچہ خرید رہا ہے، اسکول میں 1000 بچہ اگر ہے، ٹھیک ہے، اس کو ملٹیپلائی کریں، 5 لاکھ روپے وہ صرف سلیبس کا کمایا جا رہا ہے. تو پھر بچوں کے اوپر اتنا بوجھ ڈالنے کی کیا ضرورت ہے؟ اب بچے کے اوپر 10 کتابوں کا بوجھ، پھر کاپیوں کا بوجھ، اور جا کے اسکول میں اگر اس نے سلیبس ہی پڑھنا ہے تو پھر یہ کتابیں خریدنے کا کیا فائدہ؟ سلیبس بھی 5-5 10-10 ہزار کا ہوتا ہے، اس میں بچت ہوتی ہے. سو یو ہیو ٹو انڈرسٹینڈ بینگ اے پاکستانی، آئی وانٹ ٹو سیو یور منی، آئی وانٹ ٹو سیو یور ٹائم، آئی وانٹ ٹو گیو یو سم آئیڈیاز ہاؤ یو کین ٹرین یور کڈس. اس کو کریں، یو ہیو ٹو ڈو اٹ، یہ آپ کی ڈیوٹی ہے. I hope you got some information from this video. If you don't agree with me, اگر آپ میرے ساتھ ایگری نہیں کرتے and there would be many people who would not agree with me, تو آپ اپنی رائے کا اظہار کریں کمنٹ میں. I would appreciate your feedback. Thank you.